میں امر واقعہ عرض کر رہا ہوں ایک تنقیدی غیر جانبدارانہ ایک تجزیاتی جائزہ آپ کے سامنے عرض کر رہا ہوں اور اللہ کی توفیق سے اور حضور علیہ السلام کی کے نالین پاک کے تصد سے اللہ وجل بصیرت اعلیٰ کو پڑھ کر عرض کر رہا ہوں فقط غلوب اور عقیدت میں عرض نہیں کر رہا یہ کام مختلف شخصیتوں میں بٹ جاتے ہیں لیکن جب ان کے کام کو دیکھتا ہوں تو بلا مبالغہ یہ عرض کرنے پر مجبور ہوں کیونکہ شخصیت میں شان مسلحیت بھی موجود ہے شان مجتحدیت بھی موجود ہے اور شان مجددیت بھی موجود ہے اور جس طرح تینوں سطحیں اس فرد واحد میں جمع ہیں اس طرح دین حق کی خدمت کی تینوں شعبے جمع ہیں وہ طریقت کے بھی فرد ہیں اور وہ فقہ کے بھی فرد ہیں اور وہ عقائد کے بھی فرد ہیں جب طریقت کی طرف ان کے کام کا جائزہ لیتے ہیں تو وہ طریقت میں مصلح نظر آتے ہیں جب مذہب فقہی کے اعتبار سے جائزہ لیتے ہیں تو مجتہد نظر آتے ہیں جب عقائد مسلک کے بعد میں جائزہ لیتے ہیں تو مجدد نظر آتے ہیں اور یہ تینوں شانیں ان کے کام کے اندر جمع ہے اب ان کو الگ الگ بیان کرنا ایک اپنی جگہ مستقل موضوع ہے بلکہ ہر ہر شعبے پر گفتگو ایک مستقل موضوع کہ وہ طریقت میں کس طرح مسلے طریقت میں کیا کیا خرابیاں در کر آئی تھی اور شریعت کے تر کا رجحان و میلان کتنا غالب ہو گیا اور شریعت اپنے اصل تصور سے کتنی طریقت کو ہٹایا جا رہا ہندو معاشرے کے اثرات کے پیش نظر اور اس میں آپ نے بطور مسلح کیا کردار انجام دیا ایک مستقل موضوع اس وقت میری گفتگو کرو سخن اس طرف نہیں وہ جدا موضوع اس طرح عقائد کے بعد کیا کیا خرابیاں در کر آئی اور احانت رسالت مآب صلی اللہ تعالی وسلم کا سیلاب توحید اور رد شرک کے نام پر کس طرح رما دما رہا تھا اور امت مسلمہ کے خرمنے کو اور خرمن ایمان کو جلا کر قسم کر دینے کا اہتمام کن کن طریقوں سے کیا جا رہا تھا یہ اس دور کی تاریخ کا اس دور میں لکھی گئی کتب کا مطالعہ کر کے انسان اندازہ کر سکتا ہے سو اس سیلاب کے سامنے بند باندھنا اور اس کا رخ موڑ دینا اور امت مسلمہ کے عقائد کے خرمن کے تحفظ کی مضبوط بنیادیں فراہم کر دینا یہ اس فرد بشر کا کام تھا جس کا نام احمد رضا خان ہے اور جو اس فیلڈ میں مجدد کا فریضہ انجام دے رہے ہیں